ายพรรษานี้เมื่อออกพรรษาแล้วก็จะมีประชาชนชาวพุทธจากเมืองไทยมาร่วม200คน And by the end of the rains retreat after the 3 months we can expect that there will be almost 200 Thai BuddhistsComing to Pakistan. ก็จะมาที่เปชวาเช่นเดียวกัน And of course, they will come and visit Peshawar as well. การมาครั้งนี้จึงเป็นการประกันว่าปากีสถานหรือเปชวาสวัสดิ์หรือตักศิลาเป็นพื้นที่ของความสงบและความเป็นพื้นที่ของ peace ความสงบและความสุขเป็นพื้นที่ความปลอดภัยพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวจากนานาชาติมาเยี่ยมเยียน So his visit and stay can be an assurance for every people around the world that staying in Takasila, staying in Swat, or staying in Peshawar are safe. And of course, he can assure other people of coming here as well. زانو جو پاکستان انہوں نے سلیکٹ کیا اس سال رین ریٹریٹ کے لیے یہ ہسٹری کی پاکستان کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے کہ کوئی بدھسٹ منک اور ان کے لیول کا جو ہائی رینک بدھسٹ منک ہے دنیا کے میں ان کے فالوورز ہیں انہوں نے پاکستان کو سلیکٹ کیا اپنے رین ریٹریٹ پروگرام کے لیے جس میں میں شکر گزار ہوں گورنمنٹ آف پاکستان کا بہت سے لوگ اس میں انوالو تھے کوشش ہو خاص کر عمران شوکت صاحب یہاں پہ کھڑے ہیں ان کی کوشش تو یہ اس سلسلے کی کڑی ہے جس میں پاکستان چاہتا ہے کہ پاکستان کی ریئل امیج انٹرنیشنلی پروموٹ ہو ریلیجیس ٹورزم یہ ملک جو ہے یہ پاکستان جو ہے یہ انٹرنیشنلی لوگ اس کو کسی دوسرے پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں لیکن یہ سیکرٹ جگہ رہ چکی ہے مختلف مذاہب کے لیے 6 سے 7 مذاہب کے لیے نہ صرف یہ جس طرح مقدس جگہ ہے مسلمانوں کے لیے بلکہ بدھسٹ ہندو سکھ مختلف مذاہب کے لیے ایک دس از اے سیکرٹ پلیس تو یہ ایک پیس میسج لے کے دوبارہ آئے ہیں ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں یہ تاریخ میں فرسٹ ٹائم ہوا ہے انہوں نے ٹیکسلا میوزیم میں ریڈ ریٹریٹ پروگرام شروع کیا جس میں یہ عبادت کرتے ہیں اپنے ریسرچ کرتے ہیں اور پوری دنیا میں ان کے ساتھ اپنی پوری ٹیم آئی ہوئی ہے 20 کے قریب لوگ پوری دنیا میں ان کا جو فالوورز ہیں وہ ان کو دیکھتے ہیں تھائی لینڈ پیس کا پیغام دے رہے ہیں دوسری بات انہوں نے جو خود اپنے اسپیچ میں کہا کہ یہ گندھارا پہ پاکستان پہ کتاب لکھ رہے ہیں تو ہم کو خود رتھ بان پاکستان کی کو روکا ہے چاہ لوگ ماسو پاکستان سو ہی وڈ لائک ٹو تھینک دی گورنمنٹ آف پاکستان فار کائنڈلی گیونگ دی اپرچونیٹیز فار ادر پیپلز فرام other countries around the world to visit Pakistan. และขอบคุณประชาชนชาวปากีสถานที่ช่วยกันดูแลรักษาเพราะร่องรอยอารยธรรมเหล่านี้ไว้ He is also grateful to Pakistani people for your warm and kind your kindness in conserving the heritage sites so people from other countries can come and visit Pakistan. یہ بہت ایک زبردست قسم کا کام ہوگا کہ ان کی زبانی ان کے الفاظ سے دنیا کو پتہ چلے ہم تو کہتے رہتے ہیں انٹرنیشنلی لیکن ان کی زبانی خود ہی آ کے دیکھیں یہ پرامن علاقہ ہے آرکیولوجیکل سائٹس جو دوسرے مذاہب کے وہ یہاں پہ پراپرلی پریزروڈ ہیں اینڈ وی فیل پراؤڈ کہ ہم نے ان کو پریزرو کیا ہوا ہے کوشش گورنمنٹ اپنی طرف سے جتنی بھی میکسیمم ہے ورلڈ بینک اس میں سپورٹ کر رہی ہے تو انہوں نے خود دیکھا ہے ریوزٹ کر رہے ہیں سوات میں انہوں نے 6-7 دن گزارے ٹیکسلا میوزیم میں ٹیکسلا ریجن میں انہوں نے 6-7 دن گزارے اس کے بعد ابھی پشاور میں 2-3 دن رہیں گے خیبر جائیں گے اس کے بعد مردان میں 2-3 دن رہیں گے تو یہ سب سے ایک آخری میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 3 مہینے رین ریٹریٹ پروگرام جب ختم ہوگا تو ان کے 200 جو بدھسٹ فالوورز ہیں وہ ان کو جوائن کرنے کے لیے دوبارہ آئیں گے تو یہ فرسٹ ٹائم پاکستان میں ہو رہے ہیں Everything is very peaceful. Thank you.